أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین, بات کریں گے جمعرات کے وظیفے کے حوالے سے کہ جمعرات کے دن کون سا ایسا بابرکت وظیفہ ہے کہ جس کے پڑھنے سے خالق کائنات انسان کے ہر مشکل آسان کر دیتے ہیں اور رب العزت انسان کی ہر حاجت پوری کر دیتا ہے. آج کا یہ وظیفہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے. یہ وظیفہ بہت ہی کمال اور لاجواب وظیفہ ہے. اس وظیفے کو کرنے کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے. جمعرات کے دن جب بھی آپ کو وقت ملے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. اگر آپ باوضو ہو کر کریں تو آپ کو زیادہ ثواب ملے گا. آپ وضو نہ بھی کریں تو پھر بھی کوئی حرج نہیں. وظیفہ انتہائی آسان ہے. آپ نے سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اسم مبارک یا غفور 41 بار پڑھنا ہے. درمیان میں آپ نے آیت 11 مرتبہ سلام قول من رب الرحیم پڑھنا ہے. آخر میں آپ نے یا رحیم کا ورد کرنا ہے. انشاءاللہ جو بھی کسی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہے, کوئی ان کو معلومات میں پریشانی ہے یا کوئی گھریلو مصیبت ہے, وہ جمعرات کے دن کو اس وظیفے کا معمول بنا لے. انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی ان کی ہر قسم کی مصیبت اور پریشانی دور کرے گا. جزاک اللہ.